अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां खबरों के अंदर है, हमने ये देखा कि तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की रिहाई को लेकर तहरीक इंसाफ के ऊपर बहुत सारे सवालात होते रहे हैं कि कैसे मुमकिन है, अदालतों से रिलीफ मिल नहीं रहा, ग्राउंड के ऊपर कोई हिकमत अमली नहीं है। लेकिन हमने ये देखा कि इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान अब ग्राउंड पर उतरी हैं। क्या ये बाय डिज़ाइन है, जिनके मुतालिक कहा जा रहा था कि वो तहरीक इंसाफ की कमान संभालना चाहती हैं? क्या ये अमलन अलीमा खान की सियासत का आगाज है, या ये तहरीक इंसाफ की एज ए पार्टी और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद है कि वो नहीं कर पा रहे जो तहरीक इंसाफ का कारकुन चाहता है और इमरान खान की बहनें मैदान के अंदर आ गई हैं? क्या अमलन इमरान खान की फैमिली और पीटीआई अब दो अलग अलग रास्तों के ऊपर हैं? इसके ऊपर हम बात करेंगे। और फिर आज एक और अहम मामला हुआ, काजी फाइज ईसा का मोनाल रेस्टोरेंट से मुतालिक एक जो फैसला उनकी सुप्रीम कोर्ट का था, आईनी अदालत ने उसको आज रिवर्स कर दिया है या उसको कलअदम करार दे दिया है। हमने सुना यह था कि जो आईनी अदालत है वो आइन के उमूर को देखेगी। क्या अब ये देखा जाए कि हर किस्म का मामला जो है वो आईनी अदालत के अंदर जाएगा? और अगर इन फैसलों के रिवर्स होने का वक्त शुरू हो गया है तो क्या तहरीक इंसाफ को भी उम्मीद रखनी चाहिए कि इंतखाबी निशान से मुतल्लिक भी उनको आईनी अदालत से कोई रिलीफ मिल सकता है? उससे हटकर आज नवाज शरीफ साहब मंजर-ए-आम पर आए और वजीर आजम जो है कतर गए, जहां पे साबिक अमीर कतर के इंतकाल पर उनकी ताज़ियत के लिए वहां पर गए। तो नवाज शरीफ साहब जो आमतौर पर विफाकी हुकूमत के किसी फैसले में शरीक उस तरह से दिखाई नहीं देते, कोई मीटिंग्स अटेंड नहीं करते, क्योंकि पंजाब के अंदर मुख्तलिफ इजलासों के अंदर वो बैठते हैं, तो आज मियां नवाज शरीफ वफ्द के अंदर दिखाई दिए। तो क्या अब नवाज शरीफ साहब विफाक के अंदर हुकूमत के इजलासों और फैसलों के अंदर भी हमें दिखाई देंगे, या ये सिलसिला उसी तरह से चलेगा? अच्छा, इसके बीच में जहां हमने देखा कि पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर इजाफा हुआ, उसका इंपैक्ट तो लोगों के ऊपर आता है, गैस की कीमतें बढ़ी हैं, टोल टैक्स के अंदर इजाफा हुआ, आटा महंगा हुआ है, न सिर्फ कराची के अंदर, इवन इस्लामाबाद के अंदर जो कीमतें हैं वो बढ़ी हैं। जब किसान से आपने गंदम खरीदनी थी उस वक्त रेट क्या था, और आज जब किसान अपनी गंदम बेच चुका है तो क्या ये मिस मैनेजमेंट है? क्या इस हुकूमत के अंदर एक और गंदम का बहरान है? क्या आप उसको गवर नहीं कर पा रहे? इन तमाम अहम मौजूआत के ऊपर प्रोग्राम के पहले बात करेंगे, और फिर हमने ये जो कोट लखपत जेल के अंदर मुलाकातें हैं उसके ऊपर बात करेंगे। इब्तदाई तौर पे हमने आज दो अपने मौजूद मेहमानों को दावत दी है। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किए रुकनी कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत साहब ने। मरवत साहब, आपके वक्त बहुत शुक्रिया। और वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान साहब भी हमारे साथ मौजूद है। इख्तियार वली साहब, आपके वक्त बहुत शुक्रिया। मैं जरा आगाज मरवत साहब से करना चाहता हूँ। मरवत साहब, मैं आपके ट्वीट देख रहा था जिसमें आप ये कह रहे थे कि इमरान खान की रिहाई के लिए आप तहरीक की बातें करते रहे हैं। अलीमा खान आपके सूबे के अंदर गुज़श्ता रोज हमने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पे खिताब कर रही थी। आपका यही मुतालबा था कि रैलियां निकालें, ग्राउंड पे निकलें, तो अलीमा खान ग्राउंड पे निकल आई हैं। आप अलीमा खान के साथ हैं? बहुत शुक्रिया मधु करने का। वो जो निकल आई अलीमा खान, वो ग्राउंड पे निकल आई है। और कहाँ पे? आपके सूबे में? नहीं, मेरा ख्याल नहीं है कि ग्राउंड पे वो निकलेगी या कभी भी खान के लिए निकलेगी। ये गलतफहमी है आपको। ये और दूसरी बात ये है कि ये उनकी सियासत का आगाज़ है। सियासत का आगाज़ अब हुआ है। सियासत का आगाज़ तो उस रोज़ से हुआ जिस दिन बुश बीबी अंदर चली गई, और उस रोज़ से लेकर आज तक पार्टी उनके कब्जे में है। नहीं, आप क्या कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की चेयरमैन अलीमा खान है? चेयरमैन तो आपके दोस्त बैरिस्टर गौर नहीं है? बैरिस्टर गौर मतलब दिखने में तो वो है। अच्छा, लेकिन जो असल इख्तियार हैं पार्टी के फैसला साजी पे, तमाम मामलात पे वो असरअंदाज होती है। और जहाँ तक खान के लिए निकलने की बात है, वो सारे काम ज़रूर करेंगे, ये निकलने वाला काम नहीं करेंगे। तो ये इस वक्त जो कह रही हैं कि तहरीक इंसाफ अपने लोग जो हैं वो MNAs MPs पर दबाव डालें, और वो कह रहे हैं कि अडियाला अगर जाना है तो अब वापस नहीं आना, तो ये तहरीक ही तो है, तो आप शामिल हो रहे हैं कि नहीं? ये तहरीक तो नहीं है। अडियाला जेल आ जाएं, और ये तो अडियाला जेल तो लोग टिकटॉक बनाने के लिए चले जाते हैं। अच्छा, बाकी ये क्या करना चाहिए तहरीक इंसाफ को? ना, ये 8 माह से मुलाकात नहीं करवा पा रहे, ये आप इसको सियासत कहेंगे? आप इसको क़ियादत कहेंगे? ये 2 सालों से खान के लिए कोई पंजाब इस्लामाबाद में कोई जलसा नहीं कर सके, और एक ऐसी पार्टी जब वो जलसा रैली करना चाह रही हैं, आप उसको भी मान रहे हैं? मसलन किधर करना चाह रहे हैं? आपकी खैबर पख्तूनख्वा सूबे में गई? कहाँ पे गई है? ये हमने कल देखा मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, टिमरगिरा के अंदर खिताब कर रही थी, दीगर जगहों पे कर रही थी। खैबर पख्तूनख्वा को तो अब माफ़ी कर दे, तो उधर तो लोगों ने हुकूमत PTI को दे दी है ना। वो जिधर जलसा करना है, जिधर निकलना है, वो पंजाब और इस्लामाबाद और अडियाला या पिंडी, वहाँ के लिए कोई ऐलान आज तक 2 सालों में हुआ है कि जी पूरे काफिले निकलें जिस तरह हम पहले निकला करते थे?
کوئی تحریک کا آغاز ہوا ہے؟ آج بھی تو شفیع جان نے کہا ہے کہ اس میں مروہ صاحب مسئلہ یہ ہے نا کہ جب پی ٹی آئی ایز اے پارٹی جو کر رہی ہے، جب وہ نہیں ڈیلیور کرے گی تو پھر بہنیں آئیں گی، جب بہنیں کر رہی ہیں تو آپ کسی سے بھی مطمئن نہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی ایز اے پارٹی وہ کون سا فیصلہ ہے جو بہنوں کے توسط سے پارٹی تک نہیں پہنچا ہے اور پارٹی نے اس پہ عمل درآمد نہ کیا ہو؟ سارے فیصلے تو وہی ہیں جو یہ بتاتی ہے۔ کون سا فیصلہ ایسا ہے جو پارٹی نے اپنے تعین کیا ہو؟ ایک فیصلہ مجھے بتا دیں۔ سارے فیصلے، ساری حکمت عملی وہ ساری 3-4 لوگ سیٹ کرتے ہیں۔ پولیٹیکل کمیٹی کا اس کو نام دیا ہوا ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی نامزد کردہ ہے، اور وہ جناب کہتے ہیں وہ آگے چلتے ہیں۔ میں ذرا نئے اختیار ولی صاحب کو ذرا شامل گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں۔ اختیار ولی صاحب، آپ کا مجھے لگ رہا ہے کہ ہنی مون پیریڈ ختم ہو گیا ہے۔ آپ لوگ جو کہتے تھے نا کہ آپ ہمارے شوز میں کہہ چکے ہیں کہ تحریک انصاف ہماری فیسیلیٹیٹر ہے، یہ ہمارے دوست ہیں، اب علیمہ خان خود میدان میں آ گئی ہیں۔ انہوں نے خیبر پختونخوا جو آپ کا صوبہ بھی ہے وہاں پر کچھ خطاب بھی کیے ہیں، اور وہ لگتا یہ ہے کہ اب کمان عملی طور پہ سنبھال کر، اور اس میں تحریک انصاف کا عام کارکن جو ہے وہ ان کو اپریشیٹ کر رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی قیادت نہیں کر پائی وہ عمران خان کی بہنیں اب کریں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ عمر دراز گوندل بھائی۔ دیکھیے، علیمہ باجی جو ہیں وہ ان اناؤنسڈ چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، جو بیرسٹر گوہر کے کسی حکم کو نہیں مانتی، اس کے کسی گلے کو نہیں مانتی، اس کے کسی شکوے کو خاطر میں نہیں لاتی۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح شیر افضل بھائی نے بات بتائی آپ کو نا، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر جو ہے اس جیسا شریف آدمی، وہ تو ایسے لگتا ہے جیسے رضیہ غنڈوں میں پھنسی ہوئی ہے۔ جہاں تک تحریکوں کی بات ہے تو 26 نومبر کے بعد کی جتنی صورتحال ہے، آلموسٹ 1.5 سال سے پارٹی کی 100% ذمہ داریاں ان اناؤنسلی پردہ در پردہ وہ علیمہ باجی کے پاس ہیں۔ پھر تو آپ کو زیادہ گھبرانا چاہیے نا کہ در پردہ تھی تو اب تو وہ پھر سامنے آ گئی ہیں نا، اب تو کھل کر وہ۔ یار آپ ہمارے گھبرانے کی کبھی بات کرتے ہیں، کبھی آپ ہمارے ہنی مون کی بات کرتے ہیں۔ ایک تو میں آپ کو بات بتا دوں، نہ ہم گھبرائے ہوئے ہیں نہ ہم گھبراتے ہیں، نہ پہلی بار حکومت میں آئے ہیں، نہ یہ اس طرح کے کوئی حالات اور تحریک شریکوں سے ہم نے پہلی بار کوئی نمٹنا ہے۔ دوسرا، آپ نے ہنی مون کا پوچھا، ہمارے پاس ہنی بھی بہت ہے، مون بھی بہت ہے، اور نہ وہ ختم ہونے والا ہے، لیکن ہمارا ہنی مون کا کوئی موڈ نہیں ہے، بیکاز ہمارے ملک کے مسائل اور جن دگردو پرابلم سے اس ملک کو نکالنا تھا، ہمارا ٹارگیٹ وہ ہے۔ جو اس ملک کو دیوالیہ کرنا چاہتے تھے، توڑنا مروڑنا چاہتے تھے، ہمارا کام وہ ہے۔ ویسے آپ کا جو کام ہے، میرے سامنے خبر ہے، ہم ٹارگیٹ ہے، میرے سامنے اختیار ولی صاحب یہ خبر ہے، مجھے پتا ہے کہ عمر دراز گوندل اب میری بات پوری نہیں ہونے نہیں، میں آپ کی بات سنوں گا، لیکن چونکہ آپ نے کہا کہ ہمارا ٹاسک وہ ہے۔ اب دیکھیے، پیٹرولیم پرائسز کی قیمتیں آپ نے بڑھا دی ہیں، اس وقت آٹے کی قیمت کراچی اور ایون اسلام آباد کے اندر اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ٹول ٹیکس چلے، یہ ارکان پارلیمنٹ تو نہیں دیں گے، عام آدمی جس سے ٹریول کرنا ہے اس کے لیے اضافہ ہو گیا ہے۔ تو جن دعووں کی بات آپ کر رہے ہیں کہ ہمارا ٹاسک وہ ہے، وہ کب پورے کرنے ہیں، یا لوگوں کی جیب سے آپ نے لیوی نکالنی ہے؟ دیکھیں، یہ آسان کام نہیں ہے عمر دراز گوندل۔ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ایک خالی پلاٹ لے لیں اور اس پہ گھر بنا لیں، تو میرے خیال میں آپ وہ 6 مہینے میں بھی بنا سکتے ہیں، 8 مہینے میں بنا سکتے ہیں، اس پہ آپ کا سال بھی لگ سکتا ہے، 2 بھی لگ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا بنا بنایا گھر، خدا نخواستہ اس میں کچھ لوگ آ کے اس میں بارود رکھ دیں، اس کو اڑا دیں، اس گھر کو پھر نکالنا، ملبہ نکالنا، پھر اس کو آبار کرنا، پھر اس کے لیے نقشے بنانا، پھر اس کو بنانا، ہم نے ایک ایسے پاکستان کو اپنے سر لیا تھا، اور اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اس کی تصدیق عمران خان خود کر کے گئے ہیں، شیخ رشید، شوکت ترین، عمر ایوب، تیمور جھگڑا، یہ سارے لوگ، ایون شبر زیدی ہماری ان باتوں کے گواہ ہیں کہ ہم نے ایک نئے سرے سے کام شروع کیا تھا، جہاں پہ نہ اکانومی تھی، نہ اس کا کوئی ریکارڈ تھا، اور سارا کچھ انڈرمائن ہو گیا تھا۔ یار آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان وہ IMF کے پاس گروی پڑا ہوا ہے، کیا بات کرتے ہیں یار؟ کوئی ایئرپورٹ چھوڑا نہیں ہے، کوئی موٹر وے چھوڑی نہیں ہے۔ ایسے حالات سے ہم شہباز شریف کو بولتے ہیں اور فیلڈ مارشل کو بولتے ہیں کہ اٹھاؤ اپنی جادو کی چھڑی، اٹھاؤ اپنی وہ میجک بورڈ۔ زیادہ قرض انہوں گروی والوں نے لیا یا آپ کی حکومت نے لیا؟ سر، ہم نے قرض اتنا نہیں لیا۔ اچھا، قرض ہم نے نہیں لیا، آپ سٹیٹسٹک اٹھا کے چیک کر لیجئے، قرضہ ہمارا اتنا نہیں ہے۔ جو ڈیٹس آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، 27,000 کا قرضہ تھا اس ملک پر جب عمران خان صاحب حکومت میں آئے۔ جب وہ گئے وہ 54,000 پہ پہنچ گیا تھا، اور آج اس کے بعد
मैं आपको बताता हूँ। अब मुझे बताइए, क्या आपके पास ये स्टेटिस्टिक है कि हमने अभी तक IMF के प्रोग्राम से कितने पैसे लिए हैं? हमारे पास हमने कितना कर्जा लिया है? $6 अरब का प्रोग्राम था आपका? जी, $6 अरब का प्रोग्राम था मेरे ख्याल में इतना ही था। तो अब उसको आप अगर ज़रब दे दें, तो ये जो लोग कहते हैं ना कि आपने इतने हजार अरब ले लिए, उतने हजार अरब ले लिए, ये वैसे लग़वियात हैं। ये वैसे ही ज़ेब दास्तान के लिए लोग कहते हैं। हुकूमतों के साथ आपके तनाज़ात भी होते हैं, आपके इख्तिलाफात भी होते हैं, तो वैसे ही अपने मामलात बढ़ाने चढ़ाने के अलावा उनके पास और कोई काम नहीं होता। मैं ये समझता हूं कि अगर इसमें कोई शक नहीं है, बीइंग अ पॉलिटिकल स्ट्रगलिंग पॉलिटिशियन, एक कारकुन की हैसियत से मैं आपको बताऊं कि जो टीम शहबाज शरीफ के पास है, जो इस वक्त फील्ड मार्शल की एफर्ट्स हैं, अगर इनसे काम नहीं बनेगा तो मेरे ख्याल में और कोई उम्मीद है भी नहीं। फिर कोई और उम्मीद भी नहीं है मरवा साहब। ये एक तो इख्तियार वली साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जो आपने उनकी गुफ्तगू सुनी मैशत को लेकर, एक तो इनसे वो साइकिल ले लें जिस साइकिल के ऊपर इख्तियार वली साहब पहले आते थे, और दूसरा अगर गवर्नमेंट डिलीवर कर रही है जो वो बता रहे हैं। रुक जाएंगे उमर दराज, अब रुक जाइए। आपने साइकिल की बात की है तो लेट मी रिकॉर्ड स्ट्रेट कि मैं आपको बता दूं कि उसको आप जहां पे लिंक कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। उसकी वजह ये थी कि मैंने इमरान खान को याददाश्त दिलानी थी कि हुजूर आपने कहा था कि हॉलैंड के वजीर आजम की तरह आपका वजीर आजम पे साइकिल पर बैठ कर जाएगा अपने वजीर आजम ऑफिस में। जब से आप वजीर आजम बने हैं, आप हेलीकॉप्टर पेट्रोलियम प्राइसेस का लेना देना नहीं था, आप ये कहना चाह रहे हैं? पेट्रोलियम प्राइसेस उसमें सेकेंडरी और थर्ड ऑप्शन था। चले बिल्कुल ठीक है, वेरी राइट, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा, अगर जिस तरह इख्तियार वली साहब कह रहे हैं कि देखिए हमने ये भी काम किया, हम उसमें से निकाल भी रहे हैं, तो फिर तो लोग, अगर शेर अफजल मरवत भी आज तहरीक इंसाफ को लीड कर रहे हों या उनकी रैलियों को लीड कर रहे हो, तो फिर तो लोग खुश होंगे, फिर तो कोई बाहर नहीं आएगा। देखिए, इख्तियार वली साहब अपने पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और पार्टी के डिसिप्लिन के पाबंद हैं। हमारी आज़ाद पंछी तो है नहीं कि जो उसको दुरुस्त जो दिल में है कह रहे हैं, जो दुरुस्त लगे वो कह दे। नहीं, वो गलत तो नहीं कह रहे, वो भी नहीं, मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये जो स्टेटिस्टिक्स है इनसे मैं इत्तेफाक नहीं करता हूँ। ठीक, करते जो हैं, एक तो मुझे उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी कि हमारे पास हनी भी है और मून भी है। हम तो समझते थे हनी हमारे पास हुआ करती थी, ये नून का मुझे इल्म नहीं था, लेकिन अगर नून में कोई हनी है तो वो ख्वाजा आसिफ ही होगा। अच्छा, और मून जो है ना वो अब्बासी साहब होंगे, वजीर रेलवे अनीफ अब्बासी। ये मैं मतलब दोनों को अच्छी तरह जानता हूँ और दोनों के साथ मेरा बड़ा अच्छा सलाम दुआ है। ठीक है। अच्छा, ये जो है ना हुकूमती दावे जितने भी है, हर हुकूमत दावे करती है। ये वैसे मैं आप दोनों को हनी और मून कहता हूँ। चले, उन्हें कहानी खत्म कर दी है। वो कह रहे हैं कि वो हमारे ऊपर करके उन्होंने वो मामला भी आपका डिफ्यूज कर दिया कि आप ख्वाजा आसिफ साहब को, अनीफ अब्बासी साहब को जो कह रहे थे। अच्छा, चले, आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैं जरा मून सून और हनी मून से जरा आगे बढ़ते हैं, मुनाल पे आ जाते हैं। मैं जरा एक और सवाल, असल में वो खासकर जो तहरीक है उस हवाले से है। अगर अलीमा खान जिस तरह से निकली, जिसको आप नहीं मान रहे, वो ग्राउंड के ऊपर निकली हैं, मैं मिशाल यूसुफजई के ट्वीट पढ़ के सुनाना चाहता हूं। वो ये कहते हैं कि इस हवाले से अगर कोई वो ऐलान करती हैं, यानी अगर खान साहब की बहनें खान साहब के हुकूक के बहाल करने, उनकी रिहाई के लिए खैबर पख्तूनख्वा से लॉन्ग मार्च लीड करने का ऐलान करती हैं, तो मुझे पहली सफ में और अपने पीछे पाएंगी। अब मिशाल यूसुफजई भी जाहिर है उनके कोई अच्छे ताल्लुकात तो नहीं अलीमा खान साहब के हवाले से। उनकी किसके साथ अच्छे ताल्लुकात? मिशाल यूसुफजई साहब नहीं, अलीमा खान। अच्छा, अलीमा खान। चले, वो कह रहे हैं कि अगर वो निकलती हैं, मां से वही दो बहनों के किसी के साथ अच्छे ताल्लुकात, लेकिन वो कह रही है कि अगर वो निकलती हैं, लॉन्ग मार्च का ऐलान करती है, तो मुझे अपने पीछे पाएंगी। अब क्या शेर अफजल मरवत भी उस मार्च का हिस्सा होंगे? देखिए, मेरी पोजीशन दूसरी है। मिशाल तो अभी पार्टी में है ना, अभी तक तो उसकी भी चल रही थी बात निकाले जाने की, लेकिन मुझे तो इन्होंने इस्तेमाल करने के बाद बाहर फेंका है। मैं तो इस रवैये का हकदार नहीं था, और मैं ये जो मार्च के ऐलान हैं ये सब मुझे झूठा नज़र आ रहा है। इसमें कोई हकीकत ही नहीं है। नहीं ये मार्च होगा, नहीं ये कभी मार्च। नहीं, सिर्फ मार्च वही होगा जो शेर अफजल मरवत करेंगे? नहीं, मार्च होगा जो पीटीआई करेगी, जिस पे पीटीआई करेगी, पीटीआई का कारकुन निकलेगा। देखिए, ये इस तरह आसान तो नहीं है। जिसने मार्च किया उनसे पूछो कि मार्च किस तरह होते हैं, जलसे जुलूस किस तरह होते हैं। सबसे पहले
کسی بھی چیز کا مومنٹم بنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پاکستانیوں کی ذہن سازی کریں، ان کو بتائیں کہ آپ کا نکلنا کیوں ضروری ہے، پھر آپ اپنے اندر لوگوں کو یہ باور کریں کہ جو یہ قیادت ہے یہ اعتماد کے قابل بھی ہے۔ آپ نے تو قیادت کا ستیہ ناش کر دیا، سب پہ غداری کے فتوے بانٹ دیے ہیں، پھر اس قیادت کو چاہیے کہ اپنا یقین خود دلائیں، سب آ جائیں، الف بالقرآن پہ قوم کو بتا دیں کہ ہم اس کاز کے لیے اپنی جان تک لڑا دیں گے، تبھی کہیں جا کے ورکر کا جو گنگشتہ جو گزشتہ ان کا اعتماد تھا وہ بحال ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے مومنٹم پیدا کرنا ہے، ایک امپیٹس دینا ہے۔ عام پاکستانی کیوں آپ کے لیے نکلے؟ دیکھیں یہ 2024 کے الیکشن میں جو ووٹ پڑے، نعیمہ خان کال دیں گی، ان کی بہن ہے، لوگ ان کے پہ اعتماد کرتے ہیں۔ دیکھیں لوگ بہن کی وجہ سے نہیں نکلتے ہیں، لوگ ان پرسویشنز پہ نکلتے ہیں جو آپ ان کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں۔ کسی کی بہن ہونے کی وجہ سے عام پاکستانی کو کیا فرق؟ جو لوگ آپ کے پیچھے نکلے تھے وہ کس سے نکلے تھے؟ دیکھیں یہ 8 فروری سے پہلے جتنے بھی لوگ نکلے تھے ان لوگوں کے سامنے ہم نے وہ نیریٹیوز رکھے کہ الیکشنز ہیں، حقیقی آزادی ہے، جمہوریت کی بالادستی ہے، قیدیوں کے حقوق ہیں، آپ کے بنیادی حقوق ہیں، ان پیرایوں کو، ان نیریٹیوز کو۔ میں نے ذرا اختیار ولی صاحب کی طرف جانے سے ایک سوال آپ سے، جو آپ کے ٹویٹ بھی تھا، میں نے دیکھا بھی، آپ ٹی وی شوز میں بات کر رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں یہ آپ ان کے میرٹ کے اوپر بات کر رہے تھے۔ آپ نے نواز شریف صاحب کو بھی دیکھا ہے جیل میں، عمران خان کو بھی دیکھا ہے۔ ایک تو کیسز وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف بھی ظاہر سیاسی کیسز تھے اور پھر ایٹ دی اینڈ وہ سارے ختم ہو گئے۔ کتنا فرق ہے عمران خان اور نواز شریف کے کیسز کو لے کر؟ اور ان دونوں میں سے جب جیل کی باری آئی تو اب عمران خان کو بھی 3 سال ہونے والے ہیں، کس طرح عمران خان نے جیل کاٹی نواز شریف کے مقابلے میں؟ ہانیسٹلی دونوں کیسز میں شاید ہی کوئی فرق ہوگا۔ دونوں ایک جیسے کیسز تھے، وہ بھی سیاسی قیدی تھے، کیا مطلب ہے کون سے جرائم؟ بیٹے سے یہ کوئی بات ہے کہ آپ نے بیٹے سے جو ہے تنخواہ لی ہے اور ڈسکلوز نہیں کی ہیں؟ مطلب ہے اس پہ ڈسکوالیفائی ہونا بنتا ہے؟ 2/3 اکثریت سے کوئی بندہ پارلیمنٹ کے ذریعے پرائم منسٹر بنا ہو، یہ ظلم تھا پاکستان کے ساتھ، آئین کے ساتھ، سپریم کورٹ نے کر دیا تھا۔ پھر خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے کسی بھی طور اس چیز کو جسٹیفیبل نہیں کہا جا سکتا۔ اب دونوں کے جیل کاٹنے کا جہاں تک تعلق ہے نا، پوری ایمانداری سے میں یہ کہتا ہوں میاں نواز شریف صاحب کو موقع مل گیا اور وہ پہلے نکل گئے، یہ موقع خان کو نہیں ملا ہے، دیٹس آل۔ جو کہتے ہیں عمران خان جاتا نہیں ہے، یہ دیکھیں نا، یہ غلط بیانیہ ہے۔ کون چاہے گا کہ میں جیل میں سڑوں؟ لیکن خان دیکھیں نا، خان اس طرح جو ہے کہ آپ اس سے ناک پہ لکیریں کھنچوائیں اور معافی رکھیں، وہ یہ نہیں کرے گا۔ بالکل ٹھیک، بڑی زبردست ڈسکشن جاری ہے، مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ اچھا اختیار ولی صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ آج ہم نے یہ دیکھا کہ آئینی عدالت نے ایک جو فیصلہ تھا وہ ریورس کر دیا منال والا۔ یہ فیصلے ظاہر کوئی لمبا چوڑا عرصہ نہیں تھا، یہ آئینی عدالت ان معاملات کے اندر بھی اب آ رہی ہے، تو کیا جب فیصلے پلٹنے کی باری آئی ہے کوئی تحریک انصاف کے لیے بھی خیر کی خبر ہونی چاہیے؟ کوئی ان کے بھی بلے کے نشان واپس آ رہا ہے کہ نہیں ابھی صرف آئینی اور قانونی معاملات ہی ٹھیک ہوں گے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، میں تھوڑا سا ایک تو میں علیمہ باجی کی بات کروں، تحریک شہریک کوئی نہیں چلے گی۔ باجی جو ہے انہوں نے چترال پہنچنا تھا، وہ سیر سپاٹے کے لیے گرمیوں کی چھٹیاں کاٹنے کے لیے وہاں پہ چلے گئی ہیں، خود کو بیزی رکھنے کے لیے، اور ویسے ہی کچھ اور ان کے انٹینشنز ہیں جس کا میں ابھی ذکر نہیں کرتا۔ میں آپ کے اگلے شو میں اس کا ذکر کروں گا کہ باجی کے جو انٹینشن ہے لیما باجی کے وہ کچھ اور ہیں، وہ پولیٹیکل نہیں ہے، وہ خان کی رہائی بھی نہیں ہے، دیٹ از سم تھنگ ایلس۔ وہ آپ کہہ لیں کہ وہ ادر دین پالیٹکس ہیں یا ادر دین تحریک یا تو سیاسی طور پہ وہ پارٹی کی چیئرمین یا ملک کی وزیر اعظم یا عمران خان کی رہائی، اس کے بعد پھر کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے علاوہ تو اور آپشن کیا ہو سکتی ہے؟ ہوتا ہے، بہت کچھ ہوتا ہے، بڑا کچھ ہوتا ہے، وراثتیں بھی ہوتی ہیں، تقسیم بھی ہوتا ہے، ویسٹڈ انٹرسٹ بھی ہوتے ہیں، بڑی چیزیں ہوتی ہیں۔ میں نیکسٹ شو میں آپ کو بتا دوں گا، چلیں اگلے شو تک ابھی نہیں بتانا چاہتا۔ ٹھیک ہے، ہاں ذرا دیکھتے ہیں کہ یہ 5 اگست کی کال جو ہے یہ کال ہوتی ہے یا یہ مس کال ہوتی ہے، یہ بھی ذرا آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اب میں آتا ہوں آئینی عدالت پہ۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، عمران خان صاحب جو ہے نا، یہ بات بالکل غلط ہے، ایک تو سائڈ پہ کرنے کہ وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے، وہ لمبا ہے، یہ ہے یہ۔ عمران خان صاحب کو نکلنے کا موقع نہیں ملا، جس دن ان کو موقع ملے گا نکلنے کا، ان کی کوئی ضمانت نہیں دینا چاہتا، ان کی کوئی ضمانت لیتا نہیں۔ ایک بار ان کی نکلنے کی صورتحال بنی تھی، اور وہ اس وقت بنی تھی جب اختیارات تھے تھوڑے سے، بہت تھے، جتنے بھی تھے بیرسٹر گوہر کے پاس، بیرسٹر سیف کے ساتھ،
اور اس میں تیسرا میرا بھائی آپ کے ساتھ شو میں بیٹھا ہوا ہے شیر افضل مروت. تو ان کے نکلنے کا بھی راستہ تھا, ان کو ریلیف ملنے کا بھی راستہ تھا, وہ ہو بھی چکا تھا. 26 نومبر کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی, لیکن اس وقت پھر اس میں کچھ پھر یہ بیچارے جو تھے, یہ ان کی مثال پھر رضیوں جیسی بن گئی اور یہ گنڈوں کے اب بیچ اس بار جو رضیہ گنڈوں میں پھنسی ہوئی شیر افضل مروت ہیں اس وقت. شیر افضل تو وہ شیر بندہ ہے کہ یہ نہ ہوتا, اس نے اپنے ایمان کا صدقہ اور نظریات کا صدقہ نہ اتارا ہوتا, نہ دیا ہوتا, تو آج شاید خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت نہ ہوتی. یہ تو میں اس کی گواہی دیتا ہوں, اور جہاں مرضی آپ مجھ سے یہ لکھوا لیں. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں مروت صاحب, کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ شکریہ آپ کا. ایک چیز میں عرض کروں, یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جو فیصلہ ہے نا, یہ ایک فیصلہ جو ہے جن پرنسپل پہ یہ فیصلہ دیا گیا ہے, یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد 175(2) کے تحت یہ پرووائڈ کیا گیا کہ ہر عدالت نے اپنے اختیار کے اندر رہتے ہوئے فیصلے کرنے ہیں, یعنی اپنے اختیار سے تجاوز نہیں کرنا ہے. سپریم کورٹ نے جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت نے مونال ریسٹورانٹ کو ڈیمالش کیا تھا, اس کے اگینسٹ سی ڈی اے اپیل میں گئی, اور یہ پرووائڈ کیا گیا 175 میں, جب 175 دوبارہ فریم ہوا آرٹیکل 26ویں آئینی ترمیم کے بعد. تو اب ایک بات ہے کہ گزشتہ دنوں نسلا ٹاور تھا, اس کا فیصلہ آیا, وہ بھی گرایا گیا. یہ ایکسٹریم سٹیپ ہوتا ہے کہ آپ گرا دیتے ہیں, اور جب یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ فیصلہ کر رہے تھے کہ جی اس کو گرا دو, کیونکہ وہ بایو ڈائیورسٹی کا کویسچن تھا, انوائرمنٹل پروٹیکشن, مرگلہ ہلز, تو آپ اس وقت ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس زمین پہ یا اس پراپرٹی پہ جو ہیں لیز کے رائٹ جو ہیں وہ ڈٹرمن ہونے تھے. باوجود یعنی یہ مالکانہ یا جو پروپرائٹری رائٹس ہیں وہ ڈٹرمن کیے بغیر سپریم کورٹ نے کہا پہلے اس کو گرا دو. اب نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نہیں نکلا کہ آج کانسٹیٹیوشنل کورٹ نے منال ریسٹورانٹ کو بحال کر دیا کہ یہ دوبارہ تعمیر ہو سکتا ہے, لیکن یہ اصول درست ہیں. سپریم کورٹ دیکھیے, یہ ایک ڈاکٹرین ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کو فائنلٹی حاصل ہوتی ہے, لیکن جس طرح ذوالفقار علی بھٹو شہید کے فیصلے میں ہم نے دیکھا, اور بھی بہت سارے فیصلوں میں, تو لہذا بلے کے نشان کے فیصلے میں بھی, ہاں جی, بلے کے نشان کے فیصلے میں بھی ہو سکتا ہے. یہ بلے آج تو نہیں ہوگا, ہو جائے گا, لیکن ایک وقت آئے گا عدلیہ کو احساس ہوگا کہ ایک ظلم ہوا ہے ایک آئین کے ساتھ اور جمہوریت کے ساتھ, ایک سیاسی پارٹی کے ساتھ اور ووٹرز کے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, میں وہ اختیار ولی صاحب, آپ 5 اگست کی بات چونکہ کر رہے تھے, تو 5 اگست کو ملک گیر احتجاج کی کال دی ہوئی ہے. اب آپ کہہ رہے تھے کہ ان کے مقاصد کچھ اور ہیں, تو اس بار پھر آپ کی حکومت پنجاب میں بھی ہے, وہاں پر بھی ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہونے دیں. اگر وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں, 25 تاریخ کو پیپلز پارٹی مینار پاکستان پہ جلسہ کر رہی ہے, تو اگر پی ٹی آئی بھی کہتی ہے 5 اگست کو کوئی ایکٹیویٹی یا جلسے کی, تو کرنے دیں ان کو. آپ ان سے بس ذرا تھوڑی سی عمر دراز گوندل بھائی, ذرا ان سے تھوڑے سے لکھوا لیں کہ بندے نہیں ماریں گے, فائرنگ شائرنگ نہیں کریں گے, پولیس والوں پہ فائر نہیں کریں گے, گاڑیاں نہیں چڑھائیں گے. تو میرے خیال میں اجازت تو ساری پولیٹیکل پارٹیز کو مل جاتی ہے. جماعت اسلامی جلسے کر رہی ہے, جے یو آئی کر رہی ہے, مولانا صاحب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو کیا کچھ نہیں کہہ رہے ہیں, محمود خان چکزئی کر رہا ہے, اختر مینگل کر رہا ہے, اے این پی کر رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے ایوری ون دے آر ڈوئنگ دیئر پولیٹیکل بزنس. بٹ میں پھر کہوں گا, پاکستان تحریک انصاف they couldn't learn how to behave and move like اگر اچکزئی صاحب درخواست دیتے ہیں, تحریک تفضیل پاکستان درخواست دیتی ہے مینار پاکستان جلسے کے لیے 5 اگست کو, تو کیا 5 اگست کو آپ کی پنجاب گورنمنٹ اجازت دے دے گی؟ بس ان سے یہ میں نے کہا نا, تھوڑی یہ ضمانت لینی ہوگی کہ وہ اسد جنیجو والا کیس نہیں ہوگا, یہاں پر جس طرح رینجرز کو مارا گیا وہ کیس نہیں ہوگا, کلاشن کوف اور 9mm کے پسٹل لہراتے ہوئے نہیں آئیں گے, ان کے پاس ٹیئر گیس ٹیئر گنز نہیں ہونے چاہیے, ان کے پاس کرینیں نہیں ہونی چاہیے, ان کے پاس اسکیویٹر نہیں ہونے چاہیے, سرکاری مشینری کا استعمال نہ ہو. میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل لوگوں کا جو ترا ہوتا ہے, جو ان کی اکوپمنٹ ہوتی ہے, ان کا جھنڈا ہوتا ہے, ان کا نعرہ ہوتا ہے, ان کا جذبہ ہوتا ہے, ان کا نظریہ ہوتا ہے, یہ چیزیں جو لوگ اٹھا کر چلتے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہوتی. وہ آپ سن رہے ہیں پی ٹی آئی, تو یہ گزارش کروں گا بے شک یہ ساری چیزیں نہ ہو, لیکن یہ بلڈنگز کے چھتوں پہ سنائپرز کو بھی نہیں ہونے چاہیے. لے نئی بات سن لیں اختیار صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ
नहीं, बिल्डिंग्स की छतों पर तो हमेशा हमने अभी जलसे किए हैं, जुलूसे की रिलीज किए हैं। बिल्डिंग की छतों पर जो लोग बिठाए जाते हैं वो हिफाजत के लिए बिठाए ठीक जाते है, हैं वो कि हिफाजत कोई वालों ने तो उसमें 14 लाश गिरा दी थी, वो गोलियां हम पे आसमान से चली थी। भाई मैं खुद मतलब बात निकलेगी बड़ी दूर से लग जाएगी। आगे नहीं ले जाते लोग मेरी जान। वजह हाँ उदासी का सबब पूछेंगे और चूड़ियों पर भी कई तंज किए जाएंगे। छोड़ दीजिए वो बात, फिर चले कल चले इसके साथ ही जी मैं अपने दोनों मौजूद मेहमानों का, शुक्रिया। शेर अफजल मरवत साहब का और इख्तियार वली साहब का करूंगा। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी है, प्रोग्राम में मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं तो फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। हमने वीकेंड पे देखा कि एक अहम और भी मुद्दा था, वो कोट लखपत जेल के हवाले से था और नेशनल डायलॉग कमेटी ने वहां पर कुछ मेल मुलाकातें की हैं। फवाद चौधरी साहब सीनियर सियासतदान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। चौधरी साहब, एक तो ये कहिए कि इस बार मुलाकात आपने लगता है कि कोई खुफिया मुलाकात ही की, आपके और आपकी पार्टी या जो भी एनडीसी है उनके ट्वीट से पता चला, तो कौन कौन मुलाकात में शरीक था? और कहा जा रहा था कि शायद कोई शख्सियत चूंकि जेल में उस वक्त मौजूद नहीं थी, उनको फोन पे भी लिया गया। देखिए, मुलाकात जो हुई हमारी उसमें थे महमूद रशीद साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे और इजाज चौधरी साहब से जो है वो हमारी बात हुई। ठीक। और पहले भी हमारी मुलाकातें जो है वो हुई थी और इस बार ये था कि जरा इकट्ठी मुलाकात हुई और एक नुक्ता नज़र जो है वो डिस्कस करने का मौका मिला हमें। ठीक। और हमारा मुद्दा ये था कि इसको जो है वो किस तरीके से, ये जो इस वक्त एक स्टेटस को बन गया है, उसको तोड़ा कैसे और हम आगे कैसे चलें। और उसके ऊपर सच्ची बात तो यह है कि जो कोट लखपत के हमारे लीडर हैं, उनके ख्यालात काफी अरसे से नॉन है। ये नहीं कि वो कोई हमको नई बात कर रहे थे, उन्होंने आपके सामने लेटर लिखा था, मुज़ाकरात की बात की थी और हम हुकूमत के साथ यही बात बार बार जो है वो कर रहे थे कि आप अगर चाहते ये हैं कि ये हो सके कि आप मुज़ाकरात में आगे बढ़े, तो देखिए उन लोगों को रिलीफ दें जो इमरान खान से खुल के बात कर सकते हैं। ठीक। और वो ये लोग हैं जो कोट लखपत में असीर हैं और उनके साथ अगर आप जो है वो बात करें तो फिर ही हम जो है वो आगे बढ़ सकते हैं। ठीक। अच्छा चौधरी साहब, मैं एक चीज़ जो जानना चाह रहा हूं कि आप अस्पताल भी गए थे, उस वक्त भी एक मुलाकात हुई थी। बुनियादी सवाल ये है कि फैसला तो बहरहाल कोट लखपत से नहीं होना, अडियाला से होना है। आप लोगों की खान साहब सुनते भी हैं और आप लोग पहले भी उनको कॉल करने की कोशिश करते हैं जब आप समातों पे जाते थे, तो जितना कोट लखपत के लिए कोशिश कर रहे हैं, अडियाला क्यों नहीं कोशिश करते? अगर बैरिस्टर सैफ को भी साथ मिला लें तो शायद अडियाला मुलाकात भी हो जाए, क्योंकि कहा गया था कि अडियाला से बैरिस्टर सैफ से मुलाकात की ख्वाहिश का भी इजहार किया गया है। कोशिश वो भी कर रहे हैं कि अडियाला में हो। लेकिन देखिए, आप ना जो कोई आप आखिरी फ्लोर के ऊपर पहले दिन ही छलांग नहीं लगा देते। ठीक। आपको सीढ़ी से ऊपर जाना होता है। तो मामला ये है कि हमने बिल्कुल मुलाकात जो है वो इमरान खान साहब से भी हमारी ख्वाहिश है कि हो और इंशाल्लाह होगी भी। लेकिन हम चाहते यही हैं और तरीका भी यही है कि एक सीढ़ी के साथ आप ऊपर चलें। पहली बात तो ये है कि इतना ज्यादा डिस्ट्रेस्ड है आपके सामने, जब भी मुलाकात की कोई बात करते हैं, टेम्परेचर नीचे लाने की बात करते हैं, तो सबसे पहले तो पीटीआई के अकाउंट से ही जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ जो है वो एक नई कैंपेन लॉन्च हो जाती है। ठीक। तो जो आप माहौल कोशिश करके थोड़ा ठंडा करने की कोशिश करते हैं, उसको आपके सामने ही है कि लोग हैं जो खराब करने की कोशिश करते हैं। तो लिहाजा ये एक मुश्किल मामला है, लेकिन बहरहाल हम कोशिश कर रहे हैं कि कुछ टेम्परेचर्स में कमी आए और किसी तरीके से हम आगे बढ़ सकें। और पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप के अंदर तो जाहिर है कि वो सलाहियत नहीं है कि वो इस मामले के ऊपर, इस मुद्दे के ऊपर को बड़ा रोल प्ले कर सकें। इसीलिए हमारी ख्वाहिश ये है कि ये कोट लखपत के दोस्त हैं हमारे, ये लोग, इनको अगर मौका मिल जाए तो ये फिर अडियाला में जाके इमरान खान साहब से भी बात कर सकते हैं और फिर टेम्परेचर जो है वो वैसे ही ऑटोमेटिक नीचे आ जाते हैं। मैं इसी से जुड़ा एक और सवाल मेरे जहन में है कि जिस तरह आप पीटीआई की क़यादत की सलाहियत पे सवाल उठा रहे हैं, अलीमा खान साहब अभी आजकल ज़रा ग्राउंड पे निकली हुई हैं, तो लोग ये कह रहे हैं कि अमलन वो भी पीटीआई से या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से शायद उतनी मुतमईन नहीं है। तो अगर आपका और अलीमा खान साहबा का ग्राउंड कॉमन हो गया है, तो क्या अलीमा खान साहबा से भी फिर मिल लेंगे आप?
نہیں علیمہ بی بی سے تو ڈیفینیٹلی ہم نے رابطہ جو ہے وہ میں نے کیا بھی تھا، انہیں میں نے بات بھی کی تھی. میں نے تو ان سے درخواست کی تھی کہ اگر عمران خان صاحب سے ملاقات کے کوئی موقع مل رہا ہے بہنوں کو تو آپ بالکل ضرور یہ کر لیں اور اس کو آگے جائیں. لیکن بہرحال وہ اس وقت ظاہر ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے کارکن کسی کے ساتھ ہیں وہ تو عمران خان کے خاندان کے ساتھ ہے. اچھا، وہ تو ظاہر ہے کسی اور کے ساتھ ہے نہیں، لہٰذا ان کا جو رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے تھوڑی ذرا اگر یہ پگھل جاتی ہے کچھ برف تو پھر اس پہ جو ہے وہ معاملہ آگے بڑھایا جا سکتا ہے. لیکن دیکھو عمر بات یہ ہے کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجنی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ تیار ہو جائے اور دوسری سائڈ کا انٹرسٹ ہی نہ ہو تو آپ کیسے آگے بڑھیں گے. اور دوسری سائڈ کچھ نرمی دکھائے اگر پی ٹی آئی کمپینیں شروع کر دے تو ظاہر ہے پھر بھی معاملہ آگے نہیں چلنا. تو اس لیے یہ ایک کمپلیکس ہے چیز. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ہم پاکستان میں لوگ تھک گئے ہیں. اگر ڈیسیژن میکر نہیں بھی تھکے تو پاکستان کے لوگ اس روز کی جو ایک انسرٹنٹی ہے اس سے تنگ آ گئے ہیں اور اکانومی کے اوپر. اور دوسرا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ جس قسم کی اب لڑائی کا سامنا ہے ہمارے ہاں، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو، اور اب کشمیر میں بھی، تو اس طرح کی لڑائی جو ہے اس کے لیے قوم کا متحد ہونا بہت ضروری ہے. اور اس اتحاد کے لیے ٹمپریچرز نیچے لانا ضروری ہے، سیاسی درجہ حرارت نیچے لانا ضروری ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ بیرسٹر سیف کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ وہاں سے کسی خواہش کا اظہار کیا گیا جو پھر تصدیق بھی ہوئی مختلف حوالوں سے. وہ ملاقات نہیں ہوئی، بیرسٹر سیف ملنے بھی نہیں گئے. اگر جاتے ان کی ملاقات نہ ہو پاتی تو پھر ایک اور بات تھی. آپ معلومات رکھتے ہیں، مجھے اس چیز کا اندازہ ہے. تو کیا وجہ ہے بیرسٹر سیف خود نہیں گئے اس پورے سینیریو کے اندر، یا وہ ملاقات ہونے نہیں دی جانی تھی؟ ایک تاثر یہ بھی تھا کہ تحریک انصاف کے اندر سے مخالفت ہو رہی ہے ان کی ملاقات کی. نہیں وہ دیکھیں اس وقت دو دھڑے بنے ہوئے ہیں کے پی میں. کے پی میں ایک دھڑا ہے علی امین کا اور ایک دھڑا ہے سہیل آفریدی کا. ٹھیک تو بیرسٹر سیف کو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ علی امین کے ساتھ، ٹھیک اور اس پہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اس کو یہ خوف تھا کہ اگر بیرسٹر سیف ملتے ہیں اس وقت بشرا بی بی سے یا عمران خان سے تو ان کا جو پوزیشن ہے وہ خراب ہوتی ہے. تو اس لیے انہوں نے بھی کوشش کی. اور اس وقت آپ سمجھیے نا کہ جو ڈیرہ اسماعیل خان کا ایک پالیٹکس ہے جس میں فیصل کریم کنڈی شامل ہیں، مولانا فضل الرحمان شامل ہیں، وہ بالکل سہیل آفریدی کے ساتھ کھڑے ہیں. اور انہوں نے جو ہے وہ یہ دے آلسو ہیلپ سہیل آفریدی ان دس ریگارڈ. تو ان تمام لوگوں نے مل کے پھر وہ ملاقات نہیں ہونے دی اور بیرسٹر سیف کو اجازت نہیں ملی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، اس سارے مدعے کے دوران جو ملاقاتیں یا سب سلسلہ ہو رہا ہے اس کے بیچ میں 5 اگست کو اپوزیشن ایک ہڑتال کی کال بھی دے رہی ہے. گو کہ ابھی تک یہی سامنے آیا کہ شاید 1 دن کی ہڑتال کی کال ہے یا احتجاج اگر ہڑتال نہیں بھی ہے، جس پہ علیمہ صاحبہ نے بھی سوالات اٹھائے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے پاس آیا ابھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ آپ نے مذاکرات کرنے ہیں، مفاہمت کرنی ہے یا مزاحمت کرنی ہے، یا پھر آپ پلان ہی کوئی نہیں ہے کہ اگر گراؤنڈ پہ بھی نکلنا ہے تو کیسے نکلنا ہے؟ ایک دن تو آپ نے 8 فروری کو بھی ٹوکن پروٹیسٹ کیا، اس سے کیا فرق پڑا؟ نہیں یہ ایک بنیادی بات ہے جو آپ نے کی ہے. تحریک انصاف کو دیکھیں بڑی سیدھی بات ہے، آپ نظام میں رہ کے آپ نہیں لڑ سکتے. یا تو آپ نے اگر مزاحمت کرنی ہے پھر آپ کو نظام سے باہر آنا پڑے گا. اور دوسری صورت میں، اور ویسے تو 3-4 سال سے اپنے نظام سے باہر ہو کے پاپولیرٹی حاصل کر لی ہے لیکن آپ کے مسائل حل نہیں ہو رہے. اس لیے دیکھیے اب آپ یہ فیصلہ تو آپ نے کرنا خود. اگر آپ نے لڑائی کرنی ہے تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دن تو آپ اسپیکر کو لکھ رہے ہوں کہ میری گاڑی نہیں ہے، مجھے گاڑی دے دیں، 2 گارڈ دے دیں، اور اگلے دن آپ جو ہے وہ اسپیکر کو اسمبلی میں کھڑے ہو کے بے عزت بھی کریں. تو یہ دیکھیں یہ تو ایک فیصلہ ہے جو پی ٹی آئی نے کرنا ہے کہ انہوں نے اگر لڑنا ہے تو پھر نظام سے باہر آنا ہوگا، نہیں لڑنا تو پھر نظام میں رہ کے اس کے اندر جو ہے کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ آگے بڑھنا ہوگا. اور ظاہر ہے کہ یہ ایک بڑا فیصلہ ہے اور اس کے لیے ایک انہیں اب یہ اگر لڑنا ہے تو پھر تو ظاہر ہے عمران خان سے ملاقات وغیرہ نہیں ہونی، وہ تو پھر فیصلہ آپ نے خود ہی کرنا ہے. اور اگر آپ نے نظام کے اندر رہ کے آگے بڑھنا ہے، چیزیں کرنی ہے، اس کی آپشنز آپ کو بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. فواد چوہدری صاحب نے بڑے اہم ان مدوں کے اوپر اپنی رائے، اس کے ساتھ ہی شکریہ بھی ادا کریں گے. ویلکم بیک. دیگر معاملات کے اوپر بات کرنی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم صاحب کو آج ہم نے دعوت دیا. شیخ صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. یہ کہیے گا کہ علیمہ خان صاحبہ زہرا خان صاحب کی وہ ہمشیرہ ہیں، وہ فیملی ہے، وہ کنسرنڈ بھی ہیں، وہ خیبر پختونخوا میں گئی ہوئی تھی، مختلف جگہوں پہ انہوں نے خطاب بھی کیا. میں نے دیکھا کہ سی ایم کے جو اسپیشل اسسٹنٹ ہیں ان کے ساتھ موجود تھے شفقت ایاز صاحب.
یہ پارٹی کو انفارم کیا گیا تھا، یہ ایک پلانڈ ایکٹیویٹی تھی؟ دیکھیں اس پہ تو باجی نے خود بتا دیا. آج ان کی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا چترال کی، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ کوئی ایسی پلانڈ چیز نہیں تھی. تو باجی خود کہہ رہی ہیں، تو ہم کیسے ان کے بہاف پہ کوئی اور اسٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں. اور وہ جا رہی تھیں چترال، اور اوبیسلی لوگ خان سے اور خان صاحب کی ہر چیز سے محبت کرتے ہیں. اور خصوصاً علیمہ باجی نے جو پچھلے 1.5-2 سال میں کردار ادا کیا ہے، جس طریقے سے وہ چیزوں کو موبلائز کرتی رہی ہیں، تو لوگ ان سے خاص محبت کا رشتہ رکھتے ہیں. تو یہ کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی کسی کے لیے حیرانی کی بات نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جب وہ جائیں گی اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب کی بہن ہیں، اور پھر وہ ان کی رہائی کے لیے اتنی کوشش کر رہی ہیں، تو کیوں نہیں اس سے بڑھ کے بھی لوگ نکلیں گے جس وقت وہ جو ہے وہ موو کریں گی. ٹھیک. لیکن شیخ صاحب اس میں مسئلہ یہ تھا کہ تحریک انصاف کے جو ناقد ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ تحریک انصاف جو موروثی سیاست کے خلاف تھی، اب عمران خان کی فیملی آئے تو یہ موروثی سیاست کیسے نہیں ہے؟ پھر آپ کے ایک ایم این اے علی محمد خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ تحریک انصاف میں موروثی سیاست کی کوئی جگہ نہیں ہے. علیمہ خان کا آنا تحریک انصاف کے نظریے سے کنٹراڈکشن ہے؟ دیکھیں سر، جو عمران خان صاحب کا نظریہ ہے نا، موروثیت کے حوالے سے وراثت میں کس طریقے سے لوگوں کو آگے لانا، اس نظریے سے تو کوئی ہمت بھی نہیں کر سکتا اس پارٹی میں ادھر ادھر ہونے کی، اگر وہ پارٹی میں رہنا چاہتا ہے. مگر علیمہ باجی کا آنا، اگر وہاں پہ ٹیوزڈے کو لوگوں کو کھڑا کرنا اور موبلائزیشن جو ہے کرنا ٹیوزڈے کے حوالے سے، وہ وراثت یا موروثیت نہیں تھا، تو یہاں پہ جانا کیسے موروثیت ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی موروثیت والا معاملہ. تو یہ ایویں لوگوں نے ایک وہ بنا لیا. اچھا یہ بتائیے کہ ایک تاثر یہ ابھر رہا ہے کہ خاص کر تحریک کو لے کر، کسی لانگ مارچ کو لے کر، یا کسی جو مزاحمت تحریک انصاف کہتی ہے اس کو لے کر عمران خان کی فیملی اور عمران خان کی پارٹی کے درمیان اختلاف ہے. یہ اختلاف پالیسی کا ہے، کیونکہ جس طرح سے نہیں، کوئی اختلاف نہیں ہے باجی کے اور پارٹی کے درمیان، کوئی اختلاف نہیں. یہ بالکل غلط بات لوگ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا، جب پٹیالہ باجی جو ہے وہ بھی ٹیوزڈے کو وہاں پہ اپنے ملاقات کے لیے جاتی تھیں، تو پارٹی کے لوگ آتے تھے، کوئی پارٹی کے باہر کے لوگ تو نہیں آتے تھے. اب کل بھی جب چترال جا رہی تھیں تو آپ کو کیا تحریک انصاف کے جھنڈے نظر نہیں آئے؟ کیا تحریک انصاف کا آپ نے شفقت ایاز کا نام لیا؟ کیا وہ پارٹی نہیں ہے؟ یا جو باقی صدور یا جو لوگ وہاں پہ کھڑے تھے، جو عوام وہاں پہ کھڑی تھی، کیا وہ پارٹی نہیں ہے؟ کیا خان کے ووٹر نہیں ہے؟ اختلاف کہاں ہے؟ کوئی اختلاف نہیں. اڈیالہ آنے سے بھی انہوں نے منع کیا، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں وہ خود بہتر سمجھتی ہیں. انہوں نے کہا کہ اب نیکسٹ سٹیج جو ہے وہ اس کو فالو کرنا چاہیے، اور اس میں انہوں نے ریفرنس بھی دیا. آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ سہیل آفریدی صاحب کے ذمہ لگائی. انہوں نے جنید اکبر بھائی کا بھی ذکر کیا. تو وہ اوبیسلی وہ تو سمجھتی ہیں کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا خیال یہ تھا کہ خان نے تو بڑا پہلے ڈائریکشن دے دی تھی اسٹریٹ موومنٹ کی، تو دس از اباؤٹ ٹائم کہ آپ کو کرنا چاہیے. وہ شاید یہ سمجھتی ہوں کہ یہ مگر بہرحال انہوں نے پھر آپ نے ان کی تقریر سنی ہوگی، انہوں نے کہا کہ اس دفعہ آپ نے پٹیالہ جانا ہے. یہ ان کی جو میں نے تقریر سنی. لیکن جو 5 اگست کے حوالے سے گو کہ پلان تو ابھی سامنے نہیں آیا کہ 5 اگست کو اپوزیشن کیا کرے گی، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک دن کا احتجاج نہیں ہونا چاہیے، جو کہ ہم نے 8 فروری کو بھی دیکھا ایک ٹوکن پروٹیسٹ ہوا. یہاں پر جب صورتحال دیکھتے ہیں تو پھر لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ آیا پالیسی کا اختلاف ہے یا پالیسی کی ایگزیکیوشن کا کہیں نہ کہیں کوئی ایشو ہے. یہ پی ٹی آئی اور طرح سے سوچ رہی ہے، بہنیں اور طرح سے سوچ رہی ہیں. نہیں، کوئی اختلاف نہیں ہے. احتجاج کرنا ہے، پرامن احتجاج، پرامن آئینی احتجاج کرنا ہے. اس پہ کس کا اختلاف ہے؟ کیپیسٹی ایشوز ہو سکتے ہیں، امپلیمنٹیشنز کے طریقہ کار کے اوپر کوئی اختلاف ضرور ہو سکتا ہے. وہ تو 2 گھراں دے وچ 2 بہناں دا آپس ہو سکتا ہے، 2 بندیاں دا ہو سکتا ہے. ادر دین دیٹ دیکھیں کوئی بھی آپ ہے نا، میں مثال دیتا ہوں جی. آپ کل عمران خان صاحب کے لیے نکلے اور بار کو نعرہ مارے، تو ہم تو آپ کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے. کوئی بھی جو خان صاحب کے لیے کوئی بات کرے گا ہمارے علاوہ، ہم کیسے اس کو وہ کر سکتے ہیں کہ جی آپ ہمارا آپ کا اختلاف ہے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا. اگر 5 اگست کو علیمہ خان کوئی شیخ صاحب اگر 5 اگست کو اس طرح فرما رہے ہیں کہ کوئی بھی نعرہ لگائے گا تو آپ اس کے لیے کھڑے ہوں گے، ظاہر ہے آپ کے لیڈر ہیں، لیڈر کے لیے ایسے ہی پارٹی کھڑی ہوتی ہے. اگر 5 اگست کو لے کر علیمہ خان کوئی کال دے دیتی ہیں یا کوئی اعلان کرتی ہیں تو پی ٹی آئی ان کے پیچھے کھڑی ہوگی. پھر دیکھیں بات اگر وہ
5 अगस्त को 3 साल पूरे हो रहे हैं इमरान खान साहब की मुस्तफ़ा के। उस हवाले से अगर बाजी को प्रोग्राम बनाती है, ऑब्वियसली पार्टी उनके साथ मुशावरत करेगी, या पार्टी को प्रोग्राम बनाती है तो बाजी भी उसको सपोर्ट करेगी। ये तो इसमें तो कोई ऐसी बात कोई नहीं। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ये कहिए कि कोट लखपत के अंदर आपके कुछ रहनुमा मौजूद हैं, उनका शिकवा शिकायत भी सुनने को मिलता है कि जी हमसे मुशावरत नहीं की जाती। फिर जो नेशनल डायलॉग कमेटी बनी हुई है, फवाद चौधरी साहब और दीगर जो आपकी पार्टी के लोग थे, उनकी कुछ मुलाकात हुई है जिस पर उनका एलामिया भी आया है। एक तो तहरीक इंसाफ का उस मुलाकात के ऊपर क्या रद्देअमल है, दूसरा अगर कोई ऐसी गुफ्तो शुनीद आगे बढ़ती है या मुज़ाकरात की बात हो रही है तो इस पर क्या आप कहेंगे? पहली बात तो ये आपने अपनी सवाल में खुद ही उसका जवाब दे दिया। ये लोग पीटीआई है ही नहीं। इनको एक साहब जो है उनको पार्टी से इमरान खान साहब ने उमर अयूब को कह के बाकायदा तौर पे रिटर्न पार्टी से निकाल दिया था, ठीक है जी। और दूसरे जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके चले गए, ट्वीट करके चले गए। हूं जैसे लेकू लब्बा कुछ नहीं हूं है खाम खा दी, ये फलानी मेरी कमेटी है तो मैं फलाना हूँ, तो क्या क्या कौन लोग हैं आप? आपकी किस पार्टी से आपका ताल्लुक है? हम किसी नाम नेहाद कमेटी को नहीं डाल, बिल्कुल। तो इसलिए उन पे बात करना भी मेरे ख्याल में वेस्ट ऑफ टाइम रह गया। शाह महमूद कुरैशी साहब ने अंदर जो कहा है, ये लोग झूठ बोलते हैं। पिछली मुलाकात में भी ऐसे ही हुआ था, जो इन्होंने कहा था शाह महमूद साहब ने कहा मैंने कोई ऐसी बात की नहीं। दूसरी बात ये, शाह महमूद साहब का और उन 5 लोगों का राब्ता है पार्टी के साथ, वो खतो किताबत होती रहती है। आप लोग खतो किताबत नहीं देखते, मैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन मीडिया की तरफ से उनके खतूत जो है इशू करता हूँ जी। और बिल्कुल वो उनके पैगाम पहुंचते रहते हैं। और वो जो है ना, अगर उन्होंने इस किस्म की कोई बातें करनी होती जो ये लोग कह रहे हैं तो हमसे बात कर लेते हैं डायरेक्ट, नंबर 1। नंबर 2, बट हाँ बिल्कुल उनका ये गिला ठीक है, उनकी साथ ज्यादा मुलाकातें होनी चाहिए, उनके साथ ज्यादा मुशावरत होनी चाहिए। और जो लोग जिन दोस्तों के पास जिम्मेदारियां हैं बिल्कुल उनको मिलना चाहिए। मैं इसमें बिल्कुल जो मेरा उनके साथ राब्ता है, मेरी ऑब्जर्वेशन भी यही है। ज्यादा मुशावरत इनपुट जरूरी है। और फिर वो भी बहुत कठिन हालात से गुजर रहे हैं, चाहे यास्मीन राशिद साहब हो, चाहे शाह महमूद साहब हो। इस सब मसाइल में से बड़ी लंबी सजाएं, उम्रें आप इनकी देखें, वो मसाइल देखें, बिल्कुल इनके साथ ये कमजोरी है और बिल्कुल ये दूर होनी चाहिए। मैं बिल्कुल इस पे उनसे वेरी राइट। शेख साहब, आज एक फैसला आईनी अदालत से भी आया, काजी फायज ईसा साहब की अदालत ने जो एक फैसला दिया था उस फैसले को पलट दिया गया। तो आप लोगों के दिल में भी कोई उम्मीद पैदा हुई है कोई बल्ले के निशान वाला फैसला पलटने की आज के इस प्रेसिडेंट को देखते हुए? देखिए सर, हम तो क्योंकि कानून और आइन पे यकीन रखते हैं, इतनी ज्यादतियों के बावजूद, इन तरमीमों के बावजूद, इमरान खान साहब ने इन तरमीमों से पहले मुझे याद है कहा था कि जो भी हालात मैं इन्हीं अदालतों से इंसाफ लेके आऊंगा। तो हमने मायूसी जरूर है, मगर वो कहते हैं वो नहीं है कि बिल्कुल हमने उम्मीद छोड़ दी है। हम समझते हैं कि सैनिटी विल प्रिवेल, जस्टिस जो है वो होगा। खुदा खौफी, अल्लाह का डर, कोई ना कोई तो अल्लाह से डरने वाला होगा जो कि इंसाफ के उसूलों को सामने रख के इमरान खान को, उसकी पार्टी को इंसाफ देगा। तो बिल्कुल उम्मीद तो हमें है। आखिर में जो आपसे पूछना चाहता हूं वो 5 अगस्त के एहतजाज के हवाले से पूछना चाहता हूं कि ऑपोजिशन ने जो ऐलान किया सो किया, पीटीआई क्या सोच रही है, क्या प्लान क्या है? टोकन प्रोटेस्ट करेंगे, कोई लॉन्ग मार्च है, कोई जलसा जुलूस है, क्या एक्टिविटी है? सर देखें, इस हवाले से बहुत सी जो है सजेशंस मौजूद है। पॉलिटिकल कमेटी का इजलास 1-2 दिन में हो जाएगा, उसमें वो सारी सजेशंस लोगों की तरफ से फैसला पॉलिटिकल कमेटी ने करना है या अचकजई साहब ने करना है? देखिए, अचकजई साहब की भी हम इनपुट लेते हैं ना, लीडर तो हमारा अंदर है, उसको 3 साल हुए हैं, अब उसके लिए हमने उस तरफ तो नहीं देखना। बाकी तो उनके पास जब से उनको अपोजिशन लीडर बनाया है, वो हिकमत अमली खान ने उनके जिम्मे लगाई थी, उनको हमने हिकमत अमली देने से रोका तो कोई नहीं है। वो जो भी बात करते हैं हम उसका एहतराम करते हैं, उसको सर आंखों पे रखते हैं। वो जो उनकी है 5 अगस्त के हवाले से टीटीएपी ने तो उसके ऊपर दे दी है स्टेटमेंट, आपने देखी होगी। तो बिल्कुल वो अपनी जगह पे है और पॉलिटिकल कमेटी ने भी उसको आखिर उसकी तौसीक तो करनी है ना। ठीक, बिल्कुल ठीक। पॉलिटिकल कमेटी जो है इस हवाले से फैसला करेगी। शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी, बड़ी तफसील के साथ तहरीक इंसाफ से जुड़े हुए सवालात हैं उनका जवाब दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, हमें इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़।